बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शरह मियात अमीन किताब के नए सबक के साथ हाजिर हूँ। 7वीं नौ का आखिरी सबक आज हम पढ़ेंगे, जिसके अंदर इज़्मा का बयान है। तो पहला जुमला है, उसकी तरकीब करते हैं, वो है इज़्मा व हुवा युस्तअमलु फ़ी गैरि ज़िल उक़ूली। तो सबसे पहले वाव है, तो वाव को आतिफ़ा भी बना सकते हैं और इस्तिनाफिया भी बना सकते हैं। उसके बाद इज़्मा है, तो जिस तरह पीछे सारे अस्मा के बारे में बताया गया कि यहाँ पर इनका लफ्ज़ मुराद है, तो जब लफ्ज़ मुराद है तो ये इसमें मारिफा हैं अलमियत की बिना पर। तो पहले इसमें मारिफा है, उसके बाद आगे वाव है, उसके बाद हुआ ज़मीर है। तो हुआ ज़मीर भी मारिफा है, तमाम मुज़मिरात जो हैं वो मारिफा हैं। तो दो मारिफा हैं, उनके दरमियान में वाव आ गई। तो ये कायदा बार बार हो चुका कि उस वाव के अंदर 3 एहतिमाल होते हैं और कभी कभी 4 होते हैं। 3 कौन कौन से कि वो वाव ज़ायदा बन सकती है, और ज़ायदा बनाना ये तरकीबी एतबार से सबसे आसान है कि जब ज़ायदा बनाएंगे तो जो पहला मारिफा है, जिस तरह यहाँ पर इज़्मा है, ये मुब्तदा बनेगा और वाव ज़ायदा होगी, तो आगे जो हुआ है ये फिर मुब्तदा सानी, और आगे जो जुमला है वो खबर, यानी मुब्तदा खबर जुमला इसमें होकर ये इज़्मा की खबर होगा। ये है कि वाव को अगर ज़ायदा मान लें तो। फिर दूसरा एहतमाल इसमें यह है कि वाव को एतराज़िया बना सकते हैं। जब एतराज़िया बनाएंगे तो इसके बाद वाला जुमला मुतरिज़ा होगा। तो जब बाद वाला जुमला मुतरिज़ा होगा तो फिर इज़्मा जो मुब्तदा है, इसको खबर हम आगे से जो मिसाल है वो देंगे। फिर इस वाव में तीसरा एहतमाल कि इस वाव को हालिया बना सकते हैं। तो जब हालिया बनाएंगे उस सूरत में भी इसका मबा जुमला हाल होगा और इज़्मा फिर जुलाल होगा, और ये जुलाल हाल में कल मुब्तदा होगा, और इस सूरत में भी खबर जो है वो आगे वाली मिसाल होगी। तो एक तरकीब जो आसान है वो करते हैं कि इज़्मा मुब्तदा अव्वल, वाव ज़ायदा, हुआ ज़मीर, राजिब बस इज़्मा मुब्तदा सानी, युस्तअमलु फ़िल मुज़ारि मजहूल, सिगा वाद मुज़क्कर गायब। अब इसका नायब फ़ैल चाहिए, वो अंदर भी हो सकता है बाहर भी हो सकता है, लेकिन यहाँ पर बाहर कोई चीज़ नहीं है, सिर्फ और सिर्फ जार मजरूर हैं और वो सलाहियत ही नहीं रखते कि नायब फ़ैल बनने की। तो पता चला कि अब इसका नायब फ़ैल अंदर है और वो हुआ ज़मीर है। हुआ ज़मीर इसमें इसका नायब फ़ैल राजिब बस मुब्तदा। फिर फजार गैरि ज़िल उक़ूली, ये सारे मुज़ाफ़ हैं क्योंकि 3 इसम इकट्ठे हैं, पहले दो नकला तीसरा मारिफा। तो कायदा होता है इसी सूरत में मुज़ाफ़ बनते हैं। तो ये मुज़ाफ़ मिलकर सारे फी जार का मजरूर, जार मजरूर मिलकर ज़र्फ़ लाउ। तो युस्तअमलु फ़िल अपने नायब फ़ैल और ज़र्फ़ लाउ से मिलकर जुमला फिरिया होकर ये खबर हुई। वह मुब्तदा सानी अपनी खबर से मिलकर जुमला इसमें खबरिया होकर ये खबर हुई इज़्मा की। इज़्मा मुब्तदा अपनी खबर से मिलकर जुमला इसमें खबरिया। उसके बाद आगे जुमला है मिसलु इज़्मा तफ़अल अफ़अल, ऐ इन तफ़अलिल ख़ियातता अफ़अलिल ख़ियातता व इन तफ़अलिल ज़राअता अफ़अलिल ज़राअता। तो इसमें मिसलु को हम खबर बना रहे हैं, पीछे भी जितनी इसकी तरकीब है अगरचे इसमें और भी एहतिमाल हैं। तो मिसलु मुज़ाफ़ और इसका मबा सारा मुज़ाफ़ होता है और ये खबर बनती है मुब्तदा मुक़द्दर मिसालू की। तो यहाँ पर भी मिसलु मुज़ाफ़ हुआ। इसके बाद जो है जुमला हो तो उसको मुफ़रद बनाते हैं। उसकी वजह बयान हुई कि ये मिसलु और नाउ वगैरह जुमला की तरह मुज़ाफ़ नहीं होते हैं, तो अगर इनके बाद जुमला आ जाए तो उसको फिर मुफ़रद बनाते हैं। और मुफ़रद बनाने का फिर तरीका यही होता है कि उसको मुरादुल लफ्ज़ कह लिया जाए। तो इज़्मा तफ़अल अफ़अल, ये मुरादुल लफ्ज़ कहा तो ये मुफ़रद हो गया। अब इसके बाद ऐ आ गया, और ऐ के बारे में कायदा हमने पढ़ा कि ऐ से पहले भी मुफ़रद हो और ऐ के बाद भी मुफ़रद हो तो आपस में मुबदल मिन्हु बदल बनते हैं। तो ऐ से पहले जब हम मुफ़रद बना लिया तो अब ऐ के बाद वाले को भी मुफ़रद बनाना मजबूरी है, उसकी वजह बयान की थी। तो इसलिए इज़्मा तफ़अल अफ़अल ये मुरादुल लफ्ज़ मुबदल मिन्हु हुआ। ऐ हर्फ़ तफ़सीर, और इन तफ़अलिल ख़ियातता अफ़अलिल ख़ियातता ये मुरादुल लफ्ज़ मातूफ़ है क्योंकि आगे एक और जुमला आ रहा है। वाव आतिफ़ा इन तफ़अलिल ज़राअता अफ़अलिल ज़राअता, ये मुरादुल लफ्ज़ मातूफ़ मातूफ़ मिलकर ये बदल। इज़्मा तफ़अल अफ़अल मुरादुल लफ्ज़ जो मुबदल मिन्हु बनाया है ये अपने बदल से मिलकर मिसलु का मुज़ाफ़ हुआ। मिसलु मुज़ाफ़ अपने मुज़ाफ़ से मिलकर खबर हुई मुब्तदा मुक़द्दर मिसाल हो कि मिसाल मुज़ाफ़ आदमी उसका मुज़ाफ़ राजे बस हुए इज़्मा। तो मुज़ाफ़ में मुब्तदा और खबर जुमला इसमिया खबरिया। अब इन जुमलों की अलग अलग तरकीब करें तो पहला जुमला है इज़्मा तफ़अल अफ़अल। इसमें जो इज़्मा है तो मुसन्निफ़ ने चूँकि इसको ज़र्फ़ के लिए नहीं करार दिया तो इसलिए फिर अब इसको हम मफ़ूल फ़ी तो बना नहीं सकते, यानी इसका फिर ताल्लुक़ हो गया जिस तरह पीछे माँ मन और अय्यू की तरकीब की, तो उस तरह कि ये मफ़ूल बिही बन जाएगा अगर इसके बाद फ़ेल मुतअद्दी हो और उसे उसका मफ़ूल ना मिला हो तो। लेकिन मुसन्निफ़ के अलावा बाकी तमाम नुआत ने इसको ज़रूफ़ के तहत ही दाखिल किया है, जिस तरह पीछे जो हमने पढ़े हैसुमा, फिर इस तरह पीछे जो पढ़े थे ऐनमा वगैरह माहमा वगैरह। तो यानी कि उन नुआत के नज़दीक तो ये फिर मफ़ूल फ़ी बनेगा, लेकिन मुसन्निफ़ साहब ने चूँकि इसको नहीं उसके तहत दाखिल किया तो फिर ये
ان کے مذہب پر یہ پھر مفعول بھی مقدم ہوگا تفعل فعل کے لیے. تو تفعل یہ مضارع کا صیغہ ہے واحد مذکر حاضر کا. تو یہ جو صیغہ اس کا فاعل ہمیشہ انتر ہوتا ہے تضمیر اس میں اس کا فاعل. تو فعل اپنے فاعل اور مفعول بھی مقدم سے مل کر یا دوسرے مذہب کے مطابق مفعول فیہ مقدم سے مل کر جملہ فعلیہ ہو کر شرط. اس کے بعد افعل یہ بھی مضارع کا صیغہ واحد متکلم کا ناظم اس میں اس کا فاعل فعل فاعل جملہ فعلیہ ہو کر یہ جزا شرط جزا مل کر جملہ شرطیہ. اس کے بعد آگے جملہ ہے ان تفعل الخیاطۃ افعل الخیاطۃ. اس میں حرف شرط. اس کے بعد تفعل یہ مضارع کا صیغہ ہے واحد مذکر حاضر کا. تو ان تصویر اس میں اس کا فاعل اور جب فعل فاعل ہو گیا تو اس کے بعد جو الخیاطۃ ہے یہ اس کا مفعول بھی ہے. تو فعل اپنے فاعل اور مفعول بھی اس مل کر جملہ فعلیہ ہو کر یہ شرط. اس کے بعد افعل الخیاطۃ اس میں افعل واحد متکلم کا صیغہ ہے. تو اس میں انا فاعل اور الخیاطۃ یہ اس کا مفعول بھی فعل فاعل مفعول بھی جملہ فعلیہ ہو کر یہ جزا شرط اپنی جزا سے مل کر جملہ شرطیہ. اس کے بعد تیسرا جملہ ان تفعل الزراعۃ افعل الزراعۃ. اس کی ویسی ترکیب کے ان حرف شرط. تفعل مضارع کا صیغہ ان تضمیر اس میں اس کا فاعل اور الزراعۃ یہ مفعول بھی فعل فاعل مفعول بھی جملہ فعلیہ ہو کر یہ شرط. اس کے بعد افعل الزراعۃ یہ افعل مضارع کا صیغہ واحد متکلم کا. اس میں بھی آنا فاعل ہوتی ہے ہمیشہ ضمیر اور الزراعۃ یہ مفعول بھی فعل فاعل مفعول بھی جملہ فعلیہ ہو کر یہ جزا شرط اپنی جزا سے مل کر جملہ شرطیہ. آگے جملہ ہے وَإِن كَانَ الْفِعْلُ الثَّانِي مُضَارِعًا دُونَ الْأَوَّلِ فَالْوَجْهَانِ فِي الْمُضَارِعِ. تو سب سے پہلے واو جو ہے اس واو کو عاطفہ بھی بنا سکتے ہیں اور نیا جملہ ہونے کی وجہ سے اس کو استئنافی بھی بنا سکتے ہیں. اس کے بعد آگے ان ہے ان حرف شرط ہے. تو جب ان حرف شرط ہے تو پھر ہمیں شرط اور جزا والا جملہ تلاش کرنا ہے اور وہ بنانا ہے. اس کے بعد آگے کانا ہے. کانا فعل ہے افعال ناقصہ میں سے. تو اب اس کو ایک اسم چاہیے اور ایک خبر چاہیے. تو اس کا اسم مرفوع ہوتا ہے اور اس کی خبر منصوب ہوتی ہے. تو کانا کے بعد ہمیں نظر آیا کہ آگے ہے الفعل. تو اس کو مرفوع اس لیے پڑھا کیونکہ اس کے بعد آگے ہمیں نظر آ رہا ہے کہ آگے ہے مضارعن جو خط سے ہی پتہ چل رہا ہے کہ یہ منصوب ہے. تو اس کو دیکھتے پتہ چل گیا کہ وہ منصوب ہے تو اس کی خبر ہوگا. تو اس سے پہلے جو کچھ ہے یہ پھر اس کا اسم ہی ہوگا. ویسے تو اس کا اسم اندر بھی ہو سکتا ہے ضمیر کی شکل میں لیکن اب اس کا جو اسم ہے وہ باہر ہے اس میں ظاہر کی شکل میں. تو وہ ہے الفعل الثانی. تو پھر دو اسم ہیں اکٹھے ہیں دونوں معرفہ ہیں تو مشہور قاعدہ کہ یہ پھر موصوف صفت ہوں گے. تو الفعل موصوف الثانی یہ پھر اس کی صفت ہو جائے گا. موصوف صفت مل کر یہ پھر کانا کا اسم ہو گیا. اس کے بعد مضارعن یہ اب اس کی خبر ہے. اگرچہ یہ صیغہ صفت ہے لیکن اس کو حل نہیں کریں گے کیونکہ اس میں اسمیت غالب آ چکی ہے. تو یہ اس کی خبر ہے. اس کے بعد دونا یہ ظرف ہے اور یہ مضاف ہوتا ہے. آگے ہے الاولی. تو الاول یہ جو کہ اس میں تفضیل کا صیغہ ہے تو یہ صیغہ صفت ہے. تو اب اس کا موصوف جو ہے وہ مقدر ہے یہاں پر اور یہ اکثر ہوتا رہتا ہے کہ موصوف مقدر ہوتا ہے صفت اس کی جہاں پر ہوتی ہے. تو یہاں پر بھی ایسی ہے اور وہ پیچھے ہے الفعل. تو عبارت بنی کہ دون الفعل الاولی. تو الاول یہ اس میں تفضیل کا صیغہ اس میں واضح اس کا فاعل راجع بسوئے موصوف مقدر. تو صیغہ صفت اپنے فاعل سے مل کر شبہ جملہ ہو کر یہ صفت الفعل موصوف اپنی صفت سے مل کر یہ دونا کا مضاف الیہ ہوا. مضاف الیہ مل کر اب یہ مفعول فی ہوا کانا فعل ناقص کے لیے. کانا فعل ناقص اپنے اسم خبر اور مفعول فی سے مل کر جملہ فعلیہ ہو کر یہ شرط. اب اس کے آگے جزا آئے گی اور وہ فالوجہانی فی المضارع یہ اس کی جزا ہے. تو فا جزائیہ ہے اور شرط کی جزا جب جملہ اسمیہ ہو تو اس کے شروع میں فا کا لانا یہ واجب ہوتا ہے. تو یہ یہاں پر وجوبی طور پر آئی ہے فا جزائیہ ہوگی. اس کے بعد وجہانی یہ تسنیہ کا صیغہ ہے. تو الوجہانی تو یہ اب مبتدا بن جائے گا کیونکہ معرفہ ہے اور معرفہ کے بعد آگے جار مجرور آگے. تو معرفہ کے بعد جار مجرور آ جائیں تو وہ پھر قاعدہ ہوتا ہے کہ وہ مبتدا خبر بنتے ہیں. تو الوجہانی یہ مبتدا ہو گیا اور فی المضارع یہ جار مجرور مل کر اب یہ ظرف مستقر ہوگا. اور ظرف مستقر جو ہم اس کا متعلق نکالیں گے وہ پیچھے مبتدا کے مطابق ہوگا. تو وہ چونکہ تسنیہ ہے تو یہاں پر وہ بھی جو اس کا متعلق ہے وہ بھی تسنیہ ہوگا ثابتانی. تو ثابتانی صیغہ صفت تسنیہ کا صیغہ اس میں ہماز میں اس کا فاعل راجع بس ہوئے مبتدا. تو صیغہ صفت اپنے فاعل اور ظرف مستقر سے مل کر شبہ جملہ اسمی ہو کر یہ خبر ہوئی. ابتدا اپنی خبر سے مل کر جملہ اسمی ہو کر یہ جزا شرط اپنی جزا سے مل کر جملہ شرطیہ. اس کے بعد آگے جملہ ہے الجزم والرفع. تو اب یہاں پر چونکہ پیچھے تھا کہ دو وجہ ہیں مضارع میں یعنی ایک
اجمالاً ایک چیز کا ذکر آیا کہ 2 وجہ ہیں، تفصیل نہیں آئی کہ کون کون سی ہیں. اب آگے اس کی تفصیل کر دی کہ جزم اور رفع. تو یہاں پر مشہور قاعدہ کہ ایک چیز کا 2 بار ذکر آئے، پہلے اجمالاً پھر اس کے بعد تفصیل آ جائے تو تفصیل کے اندر کافی ترکیب احتمال بنتے ہیں. تو یہاں پر بھی وہی جاری ہوگا کہ اس کو ہم وجہان سے بدل بھی بنا سکتے ہیں، اور جب بدل بنائیں گے اس سے تو چونکہ وہ مرفوع ہے تو یہ بھی مرفوع پڑھیں گے، تو الجزم و رفع پڑھیں گے. پھر اس کے بعد اس میں ایک احتمال یہ کہ اس کو ہم خبر بنا سکتے ہیں مبتدا مقدر مان کر. تو اس میں پھر یہاں پر ہما بھی نکال سکتے ہیں، مبتدا ہما نکال کر اس کو آگے اس کی معطوف معطوف لا بنا کر خبر بنا دیا جائے، مبتدا خبر، پھر یہ الگ جملہ ہو جائے گا. پھر مبتدا میں عدد والی ترکیب کر سکتے ہیں، یعنی عدد نکال کر، لیکن وہ اس وقت ہوتا ہے جب اجمالی چیز جتنی بتائی جائے آگے تفصیل میں اتنی ہی آ جائے تو پھر عدد نکال سکتے ہیں. یہاں پر بھی ویسے ہی ہے کہ پیچھے تک 2 وجہ ہیں، آگے 2 ہی ذکر کی، تو اب یہاں پر عدد نکال سکتے ہیں. تو عدد میں پھر الجزم کے شروع میں آئے گا کہ احدہما. اب اس کے ساتھ ہما ضمیر لائے، کیوں؟ اس لیے کہ وہ جو ضمیر ہوتی ہے وہ لوٹنی ہوتی ہے پیچھے اجمالی چیز کی طرف. تو اجمالی چیز یہاں پر تثنیہ ہے تو اس لیے ساتھ ضمیر تثنیہ کی آئے گی، لیکن اجمالی چیز اگر جمع ہو تو پھر ساتھ واحد مؤنث کی ضمیر لے آتے ہیں، جس طرح احدھا، ثانیھا. پیچھے ہم نے اس کی بار بار ترکیبیں کی، اس کی وجہ یہی ہوتی ہے، پیچھے بھی بتایا تھا کہ جمع کی طرف واحد مؤنث کی ضمیر لوٹ جاتی ہے، تو اس لیے اس صورت میں واحد مؤنث کی ضمیر لے کر آتے ہیں. لیکن اب یہاں پر چونکہ پیچھے جمع نہیں ہے، یہ تو تثنیہ ہے، تو اب ان میں مطابقت ہونی چاہیے. تو اب یہاں پر ہما ضمیر نکالیں گے، احدہما. تو احد مضاف، ہما ضمیر مضاف الیہ راجع بسوء وجہان. مضاف الیہ کا مبتدا اور یہ الجزم، اس کی خبر مبتدا خبر جملہ اسمیہ خبریہ ایک ہو گیا. اس کے بعد آگے دوسرے کے شروع میں بھی الرفع کے شروع میں بھی ایسے ہی ثانیہما. تو اب ثانی ہما نہیں پڑھیں گے، اس کو ثانی ہما پڑھیں گے. وہ اس لیے کہ پیچھے جو کسرہ ہے وہ چاہتا ہے کہ ہا پر بھی کسرہ ہی پڑھا جائے، تو اس لیے ثانی ہما پڑھیں گے. تو وہ مضاف الیہ کا مبتدا اور یہ الرفع خبر مبتدا خبر جملہ اسمیہ خبریہ. اس کے علاوہ اس میں تیسرا احتمال جو ہوتا ہے ایسی صورت میں وہ ہوتا ہے کہ جو تفصیلی چیز ہے اس کو مفعول بہ بنا لیا جائے آنی فعل نکال کر. تو یہاں پر بھی نکال سکتے ہیں کہ آن الجزم والرفع. تو اب یہاں پر آنی فعل ہے، والمتکلم کا صیغہ ہے، تو آنا ضمیر اس کا فاعل. اس کے بعد الجزم والرفع یہ معطوف معطوف لا مل کر اس کا مفعول بہ، تو فعل اپنے فاعل مفعول بہ اس کا جملہ فعلیہ خبریہ. تو یہ اس میں سارے جو ترکیب احتمال تھے ان کا ذکر کیا. آگے جملہ ہے مثلو ازما کتبتا اکتب. تو اب اس کو اکتب بھی پڑھ سکتے ہیں اور اکتبو بھی پڑھ سکتے ہیں، وہی جو پیچھے مسئلہ بیان اسی کی روشنی میں ترکیب کریں. تو مثلو مضاف، ازما کتبتا اکتب مراد لفظ مضاف الیہ، اور مثلو مضاف بعد اپنے مضاف الیہ سے مل کر خبر ہوئی مبتدا مقدر مثال ہو کی مثال مضاف آزمی، اس میں اس کو مضاف الیہ مضاف الیہ میں مبتدا اور یہ جملہ اس میں خبریہ. اب الگ سے ترکیب کریں تو ازما کتبتا اکتب میں ازما جو ہے یہ اب اس میں بھی وہی صورت کہ صاحب کتاب کے نزدیک یہ مفعول بہ بنے گا اور باقی نحات کے نزدیک یہ مفعول فیہ بنے گا. تو اس کے بعد کتبتا یہ مذکر حاضر کا صیغہ ہے ماضی کا، تو تاز میں بارزہ اس میں اس کا فاعل ہے، تو فعل اپنے فاعل اور مفعول فیہ یا پھر مفعول بہ مقدم سے مل کر جملہ فعلیہ ہو کر یہ شرط. اس کے بعد اکتب یہ اب مضارع کا صیغہ ہے، والمتکلم کا آنا ضمیر اس میں اس کا فاعل، اور اس کو اکتب بھی پڑھ سکتے ہیں، تو فعل اپنے فاعل سے مل کر جملہ فعلیہ ہو کر یہ جزا، شرط اپنی جزا سے مل کر جملہ شرطیہ. اب آج کے سبق کے اندر جو مسئلہ بیان ہو اس کو پڑھتے ہیں. تو 7ویں نوع جو ایسے اسماء کے بیان میں ہے جو فعل مضارع کو جزم دیتے ہیں ان حرف شرط کے معنی پر مشتمل ہونے کی وجہ سے، ان اسماء میں سے جو آخری اسم ہے ازما، اس کے بارے میں آج ہم نے پڑھا. تو مصنف صاحب نے فرمایا کہ یہ غیر ذوی العقول میں استعمال ہوتا ہے، جبکہ اس میں باقی جو نحات ہیں ان کے نزدیک یہ ظرفیت کے لیے آتا ہے. تو اس میں پھر آگے اس کی کافی توجیحات کی گئیں کہ آیا یہ کاتب کی غلطی سے لکھا گیا یا پھر بے خیالی میں لکھ دیا گیا. تو بہرحال اس میں جو جمہور نحات کا یہ مذہب ہے کہ ازما جو ہے یہ بھی ظرفیت کے لیے ہی آتا ہے، جس طرح اس کے پیچھے جو ماہ حیثو حیثما ان وغیرہ یہ اسماء آتے رہے ہیں، تو ازما بھی یہ ظرف زمان کے لیے آتا ہے. تو پھر اس میں ترکیبی لحاظ سے بھی فرق آ جائے گا کہ اگر مصنف کا مذہب مان لیں تو صورت میں یہ مفعول بہ بنے گا، یہ جو مذکورہ مثالیں ہیں ان میں، اور اگر
दूसरे नवात का मज़ा माने तो उस सूरत में ये फिर मफूल फी ही बनेगा। फिर उसके बाद आगे मसला बयान किया कि अगर फ़िल सानी फ़िल मुज़ारे हो और पहला जो फ़िल है वो मुज़ारे ना हो यानी माजी हो, तो उस सूरत में अब जो फ़िल सानी मुज़ारे है उसको मरफू भी पढ़ सकते हैं और उसको मजजूम भी पढ़ सकते हैं। यानी इसका जिक्र पहले पीछे भी तफसील इसकी हो चुकी थी जब इन शर्तिया का बयान किया था कि अगर दोनों फ़िल मुज़ारे हैं यानी शर्त और रिज़ा, तो उस सूरत में तो उनको वजूबी तौर पर जज़म देना होती है, और अगर पहला फ़िल मुज़ारे हो और दूसरा माजी हो तो उसमें जो पहला फ़िल है उसको भी जज़म देना वाजिब होता है। लेकिन जो तीसरी सूरत बनती है कि पहला फ़िल जो है वो माजी हो और दूसरा फ़िल जो है वो मुज़ारे हो, तो अब उस सूरत में जो दूसरा फ़िल मुज़ारे है उसको जज़म देना जायज़ होता है, चाहें तो दें चाहें तो ना दें। तो अब इसमें फिर इसकी वजह क्या है, जज़म क्यों देंगे? तो जज़म इस वजह से देंगे कि क्योंकि जाजिम मौजूद है तो उसके वजूद की वजह से अब इसको जज़म देना जायज़ है। अच्छा, फिर दूसरा कि इसको रफ़ा क्यों देंगे, इसको मरफू पढ़ने की क्या वजह है? तो इसकी फिर 3 वजह बयान की जाती हैं। उनमें पहली वजह ये बयान की जाती है कि ये जो मुज़ारे मज़कूर है ये दलील है जज़ा पर, जज़ा नहीं है, ये दलील बर जज़ा है न कि जज़ा। यानी जज़ा जो है वो माज़ूफ है और वो हुक्मन मुक़द्दम है, और ये जो मुज़ारे है ये उस पर दलील है। तो जब ये हकीकतन ये है ही नहीं जज़ा, तो इसलिए फिर इस पर रफ़ा पढ़ेंगे। एक वजह ये बयान की जाती है। फिर उसके बाद दूसरी वजह ये बयान की जाती है कि ये मुज़ारे जो मज़कूर है इससे पहले फ़ा मुक़द्दर है। तो यानी असल में ये इबारत थी जो मिसाल दी किताब के अंदर कि इज़्मा कतबता अक्तुब जो है इसको जब हम मरफू पढ़ेंगे तो दूसरी वजह के मुताबिक इसकी तकदीर इबारत यूँ बनेगी इज़्मा कतबता फ़क्तुबु। तो जब फ़ा के बाद मुज़ारे आए तो उस सूरत में तो फिर उस पर जज़म नहीं आती। तीसरी वजह ये बयान की जाती है कि ना तो यहाँ पर मुज़ारे मज़कूर हुक्म मुक़द्दम है और ना ही यहाँ पर मुज़ारे मज़कूर से पहले फ़ा मुक़द्दर है, यानी पहले वाली दोनों वजह ही नहीं है, बल्कि एक नई वजह है। तीसरी वजह है वो ये है कि कलमा शर्त और फ़िल मुज़ारे के दरमियान जब माजी हाइल हो गया कि जो मज़कूरा मिसाल थी उसमें इज़्मा के बाद आगे कताबता है जो माजी है, ये कलमा शर्त यानी इज़्मा और आगे जो फ़िल मुज़ारे है उसके दरमियान में आ गया, तो अब इसके दरमियान में आ जाने की वजह से कलमा शर्त का अमल ज़ईफ़ हो गया। कि यानी कलमा शर्त जब अपने बाद वाले फ़ेल में लफ्ज़न अमल नहीं कर सकता जो कि माजी है, और वो उसमें तो अमल नहीं कर सकता लफ्ज़न क्योंकि वो मबनी है, तो जब उसमें अमल नहीं कर सकता तो फिर जज़ा में कैसे अमल करेगा? यानी जो करीब है उसमें अमल नहीं कर सकता तो फिर जो बाइद है उसमें किस तरह अमल करेगा? तो अब माजी के हाइल हो जाने की वजह से कलमा शर्त का जो अमल है वो ज़ईफ़ हो गया, इस वजह से अब इसने उसमें अमल नहीं किया तो वो मरफू है। तो ये 3 वजह इसमें बयान की जाती हैं। इसकी मज़ीद तफसील है जो कि बड़ी किताबों में आती है। तो अब जो आज हमने सबक पढ़ा उसका तर्जमा करते हैं। तो पहला जुमला उसका तर्जमा कि इज़्मा वो इस्तेमाल होता है गैर ज़वील उक़ूल में। इस इज़्मा की मिसाल इज़्मा तफ़अल अफ़अल यानी इन तफ़अलिल ख़ियातता अफ़अलिल ख़ियातता और इन तफ़अलिल ज़राअता अफ़अलिल ज़राअता की मिसल में है। उसके बाद अगले जुमले का तर्जमा, और अगर फ़ेल सानी मुज़ारे हो ना कि फ़ेल अव्वल तो मुज़ारे में 2 वजहें जायज़ हैं, यानी जज़म और रफ़ा। इसकी मिसाल इज़्मा कतबता अक्तुब या अक्तुब की मिसल में है। तो इसके साथ ही आज के सबक का इख्तिताम हुआ। इंशाअल्लाह नए सबक के साथ हाजिर होता हूँ, तब तक ले इजाज़त। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।